علي مثلا مدارس كثير هم من لقب النمائم كل هم من رغم الحي الجليل باسمك يا الله نبوتك يا محمد صلى الله عليه وسلم بمنائك يا علي يا علي يا علي يا علي محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد. تم کو جنت مل تو جائے گی مگر شرط، تم کو جنت مل تو جائے گی مگر ایک شرط ہے، تم وہاں تک آ تو جاؤ پھر جہاں تک آ گئے، تم جہاں تک آ تو جاؤ پھر جہاں تک آ گئے. آپ باطمی ہیں، آپ کی نظر یہ شیئر کرنے کے لیے یہ میں نے روائی پڑھی ہے، یہ جو شیئر اب میں پیش کر رہا ہوں تو آپ کے باطن کی اہمیت اور اس کا نتیجہ پیش کرنا چاہتا ہوں کہ تم کو جنت مل تو جائے گی اگر ایک شرط ہے، تم وہاں تک آ تو جاؤ پھر جہاں تک آ گئے اور شور ماتم سن کے دروازہ جو کوئی بند ہو، دروازہ جو کوئی بند ہو. ہم سمجھتے ہیں کہ عاقل کے مقام تک آ گئے اور وہ سب نفاق کا سامان لے کے آ، وہ سب نفاق کا سامان لے کے آئے تھے جو ڈھلتی عمر میں ایمان لے کے آئے، سب نفاق کا سامان لے کے آئے تھے جو ڈھلتی عمر میں ایمان لے کے آئے تھے اور علی کے بغض میں جن کو کتاب کافی. میں نے کہا تھا نا جب سرکار ختمی مرتبہ اپنے آخری وقت میں لکھ کے دینا چاہ رہے تھے انہوں نے کہا تھا کہ اسمنا کتاب اللہ. دوستو بشیر احمد کر کے کہہ رہا ہوں کہ علی کے بغض میں جن کو کتاب کافی تھی وہی تو نیزوں پہ قرآن لے کے قرآن لے کے آئے. واہ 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 اللهم صل على محمد وعلى محمد. تجھے یہ خون ہمیں بوتراب کا، تجھے یہ خون ہمیں بوتراب کا ہے اور ہمیں حسین کا ہم کو نصاب کا، تجھے یہ خون ہمیں بوتراب کا ہے غمِ حسین کا ہم کو نصاب کافی ہے. یہ کون منکر آیات ہے سرِ دربار، یہ کون منکر آیات ہے سرِ دربار، ابھی تو اس نے کہا تھا کتاب کافی ہے. جس مجلس میں میرے آقا و مولا کا میرے پیش کا مولا علی بن ابی طالب علیہ السلام کا بھی سننا ہوگا مکمل نہیں ہوئی، اس کو مکمل کرنے کے لیے ایک دو کتاب پیش کر رہا ہوں. یا علی حاجت روا اللہ نے مشکل دخت رکھ، یا علی حاجت روا اللہ نے مشکل تخت رب تجھ کو خالق نے بنایا رزق دینے کا، تیرے دسترخوان پر پلتا رہا سارا عرب، بے شک بے شک دسترخوان پر پلتا رہا سارا عرب اور کر لیا اپنے لیے نام جمی کو منتخب، تو تیرا خانی کون ہوگا عالم امکان میں، 300 آیات قرآنی ہے تیری شان. شکل ہے عمران کی اور مصطفیٰ کا ہے بدن، شکل ہے عمران کی اور مصطفیٰ کا ہے بدن اور حیبت موسیٰ لیے ہے تیرے ماتھے کی شکن، زہد عیسیٰ تقوی یحییٰ ہے تیرا باغ پن
اور یوسف کنعان تیرے ایک تبسم کی کرن یوسف کنعان تیرے ایک تبسم کی کرن معجزات انبیاء تیرے کرم کا نام ہے معجزات انبیاء تیرے کرم کا نام ہے اور سیدہ خیر النساء تیرے اللهم صل على محمد وعلى محمد اور میں اس کو مکمل آخری مسدس پہ آ جاتا ہوں جو ایک دو مسدس پہ کہ یا علی کعبہ میں تو آیا بسدھا احترام یا علی کعبہ میں تو آیا بسدھا احترام تجھ کو ہاتھوں پہ اٹھائے ہیں نبی خیر الانام مسکرا کر یوں ابو طالب سے کرتے ہیں کلام یہ علی میرا وصی ہے میں نبی ہوں یہ امام اور حاکمیت کا میرے بھائی کے سر پر تاج ہے آج انی جائل فی الحرب جی میرا کہ دیکھ کر تجھ کو صدائے انعمہ دینے لگے وہ کیا کرنے لگے کہ دیکھ کر تجھ کو صدائے انعمہ دینے لگے اب نہ ٹھہریں گے یہاں تجھ کو سنانے لگے اب نہ ٹھہریں گے یہاں